رب حسین سے علاوہ یہ خاموشی نہیں قیامت جو میں بیان کروں اس لیے آج کا پڑھا تاکہ تم پوری شہادت سن سکو نہ میں نے پڑھنی ہے نہ تم سے سنی جانی ہے جب کہا نا مسلم نے السلام علیکم یبنا امیر المومنین حسین کی آواز آئی السلام علیکم یا شفیع الحسین دیوار کے اوپر مسلم کا سر رکھ دیا گیا میں نے پڑھ دیا تم نے سن لیا ہاتھوں کی رسیاں کھول دی کیا مطلب مسلم کو آزاد کی نہیں نہیں تاکہ گردن کاٹنے میں آسانی ہو جائے پتہ نہیں میں سمجھا سکاؤں گے تاکہ گردن کاٹنے میں آسانی ہو جائے ادھر کمینے نے تلوار اٹھائی ادھر حسین